ديوان چودھری باسے سے ہنوان صاحب کو ستری ديوان چودھری نوید ورین سے بہت علی فرد آباس آب آرائزو آب آئیو آرائزو سردار اختر خان ناصر آباس اشتركوا في القناة
سمجھا بھی کھا لیجئے اور ایک سلیم رضا بھیڑوال سردار اختر خان بسم اللہ بھائی حسنین کمرالا صاحب بڑی مہربانی فخر ایشیا گروپ ساڈلا حسنین کمرالا صاحب تشریف لے دا شکریہ جی ساڈے بعد پھڑوال ساڈو آیا جی بنایا چودھری نوید احمد بنے ہن آواز ہن آواز محمد ابو بکر وا بجرا ضلع میاں والے نہیں نہیں بکر بھائی جی نہیں بکر صاحب جی نہیں چودھری عبدل بارسی بارسی آئے ابو صاحب علیا ہندیا میں کیا مہمان ہے ماشاء اللہ چودھری ویری گڈ ساڈے نال سلیم رضا بھیڑوال سردار اختر خان اختر خان آیا پل جان والے آیا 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 پیر فیصل شاہ نے پکارا چلاؤ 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 سروا سائی توجہ جی فیصل شاہ آ گیا وریچ آ گیا کوئی گل نہیں کوئی گل نہیں ملک ولی دبا بسم اللہ بسم اللہ Hello.
point position ji Rizwan bhai point position Oh!